بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل۔ امید ہے سب ٹھیک ہوں گے اور میں بھی الحمدللہ بالکل ٹھیک ہوں۔ اور دیکھیں جی، یہ اللہ کی شان ہے۔ اور میں سلاد کٹنگ کر رہی تھی تو جیسے ہی میں نے چکندر کو اوپر سے اس کا میں نے چھلکا اتارا اور درمیان سے جیسے میں نے کٹا تو یہ دیکھیں صاف واضح اللہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، اللہ لکھا ہوا ہے، تو ماشاءاللہ بہت اچھا لگا اور اتنا پیارا بالکل واضح۔ تو میں نے کہا چلو میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتی ہوں۔ تو یہ دیکھیں، یہ ماشاءاللہ بہت پیارا ہے، لکھا ہوا ہے۔ اور اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو لازمی پریس کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسے لگی۔ تھینک یو سو مچ۔